متا کر لو اسلام میں گنجائش ہے، حالانکہ اسلام میں متا کی کوئی گنجائش نہیں ہے. کہتے ہیں دو گواہوں کی موجودگی میں اگر کوئی زنا سے بچنے کے لیے متا کر لے، میں کہتا ہوں پھر تکلف کی ضرورت کیا ہے؟ زنا میں بھی وہی ہوتا ہے، متا میں بھی وہی ہوتا ہے. فرق اتنا ہو گیا کہ پہلے چھپ کے کر رہے تھے، اب دو آدمیوں کو آپ نے گواہ بنا دیا، تو نام چینج کر دیا. تو یہ چیزوں کو تو اسلام کسی لحاظ سے بھی قبول نہیں کرے گا. یوں یورپ سے فون آتے ہیں کہ بھائی چونکہ متا کرنا اختلافی مسئلہ ہے، شیعہ اس کے قائل ہیں، سنی قائل نہیں ہیں، تو اگر مجبوری میں اختلاف. میں نے کہا بھائی یہ اختلاف قابل اعتبار نہیں ہے، اسلام میں متا جیسی بغیرتی کو قطن قابل قبول، کیونکہ اس میں اور زنا میں کوئی فرق نہیں ہے. صرف اس کا فرق ہے کہ اس میں گواہ نہیں ہوتے اور یہاں اس جرم پہ آپ کے گواہ بھی بن جاتے ہیں. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.